अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस नए साल के आगाज़ पर वीकली हॉरोस्कोप के साथ। मामला ये है जेमिनाइज के वक्त अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। जैसे जैसे गुज़रता है घटता ज़रूर है, लेकिन हमें अपनी अफादियत मैच्योरिटी की शक्ल में दे जाता है, तजर्बात की शक्ल में दे जाता है। अगर कोई बंदा वक्त की नब्ज़ को सही तरीके से समझता रहे तो वो अपनी अकल, ज़हानत, अपनी मैच्योरिटी, अपने तजर्बात से न सिर्फ ख़ुद को कामयाब कर सकता है बल्कि दूसरे लोगों की कामयाबी की वजह भी बनेगा। जिस बंदे ने जितना टाइम दुनिया में ज़्यादा गुजारा होगा वो उतना ही ज़्यादा तजर्बेकार होगा, उतना ही मामलात को, रिश्तों को, सिस्टम्स को समझता होगा। तो जो मालूमात वक्त से आपको हासिल हो उसे अपनी ज़ात तक महदूद ना रखें, ये कंजूसी होगी। आपको चाहिए कि जो छोटे हैं उनको शफ़क़त का मुज़ाहरा करते हुए सिखाएं कि कब अरूज होता है और कब ज़वाल होता है। लेकिन इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको ख़ुद भी इस बात का अंदाज़ा हो कि किन प्लैनेटरी पोजीशंस की वजह से वक्त अच्छा हो जाता है। खैर, ये बात लंबी हो जाएगी। हम लोग नए साल का आगाज़ करते हैं। ये हफ़्ता 29 दिसंबर से लेकर 4 जनवरी 2020 तक का है और इस हफ़्ते 4 जनवरी को आखिरी दिन मार्स आपके यहाँ 7th हाउस में आएगा। मार्स का 7th हाउस में आना मियाँ बीवी के लिए और पार्टनरशिप के लिए बैनुल-अक़वामी हिजरत और तवानाई की वजह बनेगा। दिस इज़ अ बिग चेंज। शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स में से सबसे लंबा प्लैनेट जो 2 महीने तक किसी एक हाउस में रहता है, ये आपके लिए 4 जनवरी को 2 महीने के लिए पॉजिटिव होने जा रहा है। 7th हाउस की पॉजिटिविटी से आपको फ़वाइद क्या होंगे? पहला फ़ायदा तो ये होगा, जब भी तवानाई आती है, मार्स अच्छी फॉर्म में आता है, आपका लीडरशिप लेवल हाई हो जाएगा, आपके इरादों की ताकत मजबूत होगी, आपकी ऑर्गन परफॉर्मेंसेस स्टेबल, स्मूथ एंड लॉन्ग लास्टिंग होगी, उनका स्टेमिना बढ़ जाएगा। ये इंडिविजुअल एडवांटेजेस है। बट इसके इज्तिमाई फ़वाइद 7वें घर की वजह से मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ताकत पैदा होगी, रिश्ते मजबूत होंगे, आपसी जो ज़रूरत उकताहट का शिकार हो गई थी वो दोबारा प्लेजेंट होगी और एक दूसरे की ज़रूरत महसूस होगी। दिलों के टेढ़ापन सीधा होगा। एंड मार्स की वजह से अगर कोई मियाँ बीवी लॉन्ग डिस्टेंस अलग है, मतलब कोई पाकिस्तान में है एंड शौहर कारोबार के लिए कहीं और है, तो चांस ऑफ मीटिंग बनेगा, वो वहाँ जा सकेंगे या शौहर घर वापस आ सकेंगे, बोथ आर पॉसिबल, क्योंकि ये दोनों सफरी लाइन को खोल देता है ये मार्स। तीसरा फ़ायदा ये जेमिनाइज को इस सूरत में देगा कि कोई बंदा अगर पार्टनरशिप करना चाहता है तो उसको रिसोर्सेज अवेलेबल हो पाएंगे, ऑफ़र्स अवेलेबल हो पाएंगी। और अगर कोई जेमिनाई ऑलरेडी पार्टनरशिप के बिज़नेस में मुलव्विस है, शुरू है, तो पार्टनरशिप का बिज़नेस इस मार्स की वजह से फ्लरिश करेगा। और मार्स की ये सपोर्ट 2 महीने तक लगातार रहेगी, जिसकी वजह से उसके बाद के जो 2 महीने कमज़ोर आएंगे उसका अजाला भी इन्हीं 2 महीनों में हो पाएगा। इस हफ्ते 4 जनवरी को इसका आगाज़ हो जाएगा। इसके अदरवाइज फ़वाइद सुन, शख्सियत में निखार आएगा। फीमेल साइड पर जो ज़हनी कमज़ोरी, सेंसिटिविटी, इमोशनल सिकनेस वो ख़त्म होगी। फीमेल जेमिनाइज को इसका फ़ायदा ज़्यादा होगा। मेल जेमिनाइज के इरादे, कैप्टन पावर, ब्रेवरी, रिस्क टेकिंग एबिलिटीज़ ये बढ़ेगी। एंड नौकरी पेशा लोगों के लिए ये टारगेटफुल उन्हें रखेगा और वो अपने मकासद को, अपने टारगेट्स को कंसीव कर पाएंगे, ईजीली कर पाएंगे। इट इज़ ड्यू टू मार्स। एंड दूसरी खबर, वीनस आपके यहाँ 9वें घर में, दैट इज़ आल्सो गुड फॉर लव लाइफ। अगर कोई जेमिनाई इस वक्त लव सेक्टर में किसी को प्रपोज करना चाहता है, कमिटमेंट करना चाहता है, सोल मेट हासिल करना चाहता है, निकाह करना चाहता है, मंगनी करना चाहता है, तो पोजीशन ऑफ वीनस इस हफ्ते आइडियल है। 4 जनवरी के मार्स के पॉजिटिव होने की वजह से जो 26
دسمبر کو گرہن ہوا تھا اس کا زور بھی ٹوٹ جائے گا، نیگیٹیوٹی ختم ہو جائے گی، اینڈ یہاں سے سوان نکاح کی تاریخ آپ رکھ سکتے ہیں۔ 10 جنوری کو چاند گرہن ہوگا، وہ اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتا ہے، تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا، بٹ اس سے پہلے اگر کوئی بھی ریلیشن شپ، لائف پارٹنرشپ، لو ونز کے ساتھ گیٹ ٹوگیدرز یا پھر پبلک امیج کے لیے، پبلک ریلیشنز کے لیے، پرسنل ریلیشنز کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم اچھا ہی رہے گا۔ یہ اچھی خبریں تھی ساری، کچھ خبریں بری بھی ہیں، سمجھنے کی ضرورت ہے، بری نہیں کہہ سکتا، وقت سبھی کے لیے اچھا ہوتا ہے، لیکن رات کو کوئی برا نہیں کہہ سکتا، کسی کے لیے وہ بہت اچھی ہے، کسی دن کسی کے لیے دن بہت اچھا ہوگا، لیکن اس دن کسی کے لیے بہت ٹربلز بھی ہو سکتی، تو وقت برا نہیں ہوتا، صرف اس کے بیہیویئرز کو آپ کو سمجھ کر اس میں سے اچھائیاں لینی ہوتی ہیں، اور جو نیگیٹیوٹیز ہیں انہیں ریپیل کرنا ہوتا ہے، اسے کاؤنٹر کرنا ہوتا ہے، اور یہی سسٹم کی ریکوائرمنٹ ہے، ناٹ اونلی آسٹرولوجیکل سسٹم بٹ دنیا کے ہر ہی سسٹم کی یہی ریکوائرمنٹ ہے کہ اس میں سے اچھائیاں ڈھونڈو اور برائیوں کو پیچھے کر دو، خرابیوں کو پیچھے کر دو، چاہے وہ صحت کا معاملہ ہو، چاہے سائنسز ہوں، چاہے ریلیشنز ہوں، کوئی بھی چیز ہو، اس کو سمجھ کر ہی چلنا ہوتا ہے۔ جو نیگیٹیوٹی ہے وہ سیٹن کے 8ویں گھر میں جوپیٹر کے ساتھ ہونے، سورج کے بھی 8ویں گھر میں ہونے، مرکری کے بھی 8ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے پیدا ہوئی۔ اس نیگیٹیوٹی کو 2 طرح سے آپ حل کر سکتے ہیں۔ ایک حل یہ ہے کہ سہتے رہیں، لوگوں کا لیگ پل کرنا سہ لیں، لوگوں کا تہمت لگانا سہ لیں، خود کا ڈپریس رہنا سہ لیں، بیماریوں میں مبتلا رہنا سہ لیں، ریوارڈز کی کمی بھی سہ لیں، مقدمات کے ایشوز بھی سہ لیں، بس پھر سہتے گزار دیں۔ پھر ایک سلوشن تو یہ ہے کہ سارا پین لے لیں۔ دوسرا حل یہ ہے کہ اسے ریپیل کر دیں۔ یہ جو سہنے والا عمل ہے، میں اسے کوئی بہادری نہیں سمجھتا۔ یہ کیا بہادری ہوئی کہ تکلیف ہے سہ کر ٹائم گزار رہے ہیں؟ جب آپ کے پاس سلوشنز موجود ہیں، اللہ تعالیٰ کا کلام موجود ہے، سائنٹیفک ریمیڈیز موجود ہیں، تو کیوں اس چیز کو اپنے اوپر مسلط رکھیں؟ ایز اے جیمنائی، go with emerald stone that is ideal to repair the Saturn issue. Not only یہ جو 3 مہینے رہتے ہیں سیٹرن نے پھر 9th ہاؤس میں چلا جانا بہت اچھا رہے گا، لیکن ریٹروگریشن آف جوپیٹر کو بھی وہی ایمرلڈ ریکور کر دے گا۔ سیٹرن 10th ہاؤس میں ایکسیلنٹ، 9th ہاؤس میں ایکسیلنٹ پرفارمنسز دے گا، اس ایکسیلنٹ پرفارمنسز کو بھی یہی ایمرلڈ ایز اے کیٹلسٹ ہائی لیولز پر لے جائے گا، اینڈ یو آر بیسٹ on your mind abilities. اینڈ جوپیٹر اپنی جگہ بہت اچھا رہے گا، سو وہ ایک ایمرلڈ آپ کو کئی شعبوں میں ریپیئر کرے گا، پروٹیکٹ کرے گا، بوسٹ کرے گا، اینڈ ساتھ میں مذہبی طور پر عمدہ ترین ریمیڈی۔ اب اس 1 جنوری کو میرے کیریئر کے 17 سال پورے ہو جانے، اور ان 17 سالوں میں نے سورہ شمس کو وقت کی خرابی کو دور کرنے کا بہت بڑا ویپن، the only weapon, I would say the only weapon، صرف یہی اس کو ہی میں پایا۔ میں نے نہیں دیکھا کوئی کاربوہائیڈریٹس، کوئی منرلز، کوئی وٹامن، کوئی میڈیسن وقت کی خرابی کو دور کرتی ہو۔ وقت کی خرابی ایک اخلاقی ناگہانی ہے جس کو ریکور کرنے کے لیے سورہ شمس ہی آئیڈیل سورہ ہے، اور سائنٹیفکلی اس کو ریکور کیا جا سکتا ہے۔ اس ریکوری کے بعد میں امید کرتا ہوں کہ آپ ٹائم کو اچھے انداز سے یوز کر پائیں گے۔ اس سال نو کا آغاز، اس نئے سال کو بھرپور انداز سے شروع کریں گے، کامیابیاں حاصل کریں گے، ریلیشنز حاصل کریں گے، پرسنالٹی ڈیولپمنٹس کی طرف جائیں گے، کیریئر اچیومنٹس کریں گے، پلاننگ کریں گے، کاروباری زندگی میں استحکام آئے گا، میاں بیوی کے ریلیشن بہتر ہوں گے، صحت اور توانائی ملے گی، ہجرت کرنا چاہیں تو وہ کر سکیں گے، بین الاقوامی ٹریولنگ ہو سکے گی۔ یہ سارا اس ہفتے سے آغاز ہونے جا رہا ہے۔ یہ سب انفارمیشن اور ریمیڈیز میں نے بھرپور انداز سے کوشش کی کہ آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ امید کرتا ہوں اس میں آپ کی زیادہ تر تشنگی آپ پوری ہو گئی، آپ کو آپ کے سوالوں کے جوابات مل گئے ہوں گے۔ اگر میری یہ ریسرچ، اگر میرے یہ ایفرٹس آپ کی زندگی میں کچھ معلومات، کچھ خوشیاں لانے میں کامیاب ہو جائیں تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ میں ہمیشہ سے کہتے آ رہا ہوں جیمنائز، آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا اور آخرت دونوں کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔
اور آپ کی محبت جو 2019 میں ہمیں ملتی رہی ہے آسٹرو جیم آفیشیل کو، جس کی وجہ سے ہم پاکستان کے نمبر 1 چینل بنے، وہ محبت، وہ سبسکرپشن اگر ہمیں 2020 میں بھی ملتی رہی، امید ہے کہ ملتی رہے گی، تو ہم لوگ اپنی اگلی منزلیں بھی طے کریں گے۔ اگلے ہفتے چاند گرہن اور اس سے ریلیٹڈ جو بھی انفارمیشن ہے اس کی ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ کچھ پلانٹس بھی چینج ہوں گے جیمنائز، وہ بھی بیان کروں گا، لیکن وہ اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کر رہے ہیں، تب تک کے لیے انتظار کیجیے۔ اللہ نے کے بعد